أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم رب زدني علما جی ڈاکٹر صاحب کس موضوع پر بات ہو ملک صاحب آج ہمیں یہ بتائیں کہ ایک آدمی کے پاس اگر کوئی دینے کو کوئی چیز نہیں ہے وہ اگر صدقہ کرنا چاہتا ہے تو آیا کہ اس پر کیسا صدقہ واجب ہے اور کیسا صدقہ اسے کرنا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے صحیح البخاری حدیث نمبر 1445 اچھی بات پر عمل کرنا بھی صدقہ روایت ہے سیدنا ابو موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر مسلمان پر صدقہ کرنا ضروری ہے لوگوں نے پوچھا ہے اللہ کے نبی اگر کسی کے پاس کچھ نہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اپنے ہاتھ سے کچھ کما کر خود کو بھی نفع پہنچا صدقہ بھی کرے لوگوں نے کہا اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو فرمایا کہ پھر کسی حاجت مند فریادی کی مدد کرے لوگوں نے کہا اگر اس کی بھی سکت نہ ہو فرمایا پھر اچھی بات پر عمل کرے اور بری باتوں سے باز رہے اس کا یہی صدقہ ہے ڈاکٹر صاحب یہ ہے دین اسلام اسلام نے اسلام جو ہے یہ جدت کا نام ہے انوویشن کا نام ہے اس میں سختی وغیرہ نہیں ہے یہ تو بڑا پیارا دین ہے اگر فلاں یہ دیکھے کہ اچھی بات کرنا بھی صدقہ ہے اگر یہ تمام باتیں اگر پوری نہ کر سکے اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین بہت شکریہ